स्कूल सीजन तो स्टार्ट हो चुका है, उसी को चलते हुए आज फर्स्ट डे रहा SDI हीरा इंग्लिश स्कूल का, जो बेस्ट ऑफ एकेडमिक्स है, बेस्ट ऑफ मॉरल वैल्यूज के साथ। जी हाँ, इसका हाल ही में जो है फर्स्ट डे मनाया गया, जिसकी आप शॉर्ट हाईलाइट देख रहे हैं। इस मौके पे पूरा एंटायर मैनेजिंग कमेटी यहाँ पर मौजूद रही। ट्रस्टीज SDI यूथ सेंटर, मैनेजिंग कमेटी हीरा इंग्लिश स्कूल, टीचिंग एंड नॉन टीचिंग स्टाफ और पेरेंट्स भी पहले दिन यहाँ पर मौजूद रहे। बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर डेकोरेशन किया गया, बच्चों को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्वाइट किया गया और उनका बहुत ही अच्छे तरीके से ख्याल रखा गया। इस मौके पर हज़रत मौलाना मोहम्मद जावेद अख्तर मिसबाही साहब यहाँ पर मौजूद रहे। हज़रत मौलाना मोहम्मद अली साहब इमाम जामा मस्जिद इमाम आज़म, मोहम्मद जाफ़र राजवी साहब अयूब टेक्सटाइल्स, हाफिज़ सैयद अजहर अली निगरान सुन्नी दावत इस्लामी गुलबर्गा, मोहम्मद रेड बिलीफ साहब प्रेसिडेंट रज़ा एकेडमी गुलबर्गा, मोहम्मद फारूक साहब पंजा दाल मिल, मोहम्मद ख्वाजा हिसामुद्दीन रज़ा ज्वेलर्स, मोहम्मद मखाद साहब, मोहम्मद रईस बिलीफ, मोहम्मद मकसूद साहब और कई सारे लोग यहाँ पर मौजूद रहे। याद रखिए, SDI हीरा इंग्लिश स्कूल की ग्रैंड ओपनिंग सेरेमनी होने वाली है संडे 18 जून 2023 को। सिस्टर्स के लिए प्रोग्राम रखा गया है दोपहर 2 से लेकर शाम 5 बजे तक और ब्रदर्स के लिए शाम 9 बजे ऑनवर्ड्स प्रोग्राम रखा गया है, जहां पर वक्त देने के लिए स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर हज़रत आलमा मौलाना हाफिज़ क़ारी अलहाज मोहम्मद शाकिर अली नूरी साहब क़िबला अमीर सुन्नी दावत इस्लामिया मुंबई यहाँ पर तशरीफ़ ला रहे हैं। याद रखिए, स्कूल प्रीमाइसेस SDI यूथ सेंटर मरकज सुन्नी दावत इस्लामिया सैयद गली दरगाह रोड पर है। आज देखते हैं इस इवेंट के शॉर्ट हाइलाइट्स। क़ुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम बारिक अला मुहम्मदिन मादिल जूदि वल करम। अगर पढ़ा लिखा नहीं है तो फिर उससे दुनिया के बड़े बड़े काम भी नहीं हो सकते। पढ़ा लिखा आदमी कब बनता है तो इसके मुतालिक अहले इल्म कहते हैं कि उसके पढ़ने लिखने का ताल्लुक 4 जगहों से होता है। सबसे पहले उसके माँ बाप से होता है, दूसरा वो तालीम गाह या दानिशगाह, और तीसरा वो माहौल है, और चौथा वो जिस मज़हब से ताल्लुक़ रखता है वो मजहबी तालीमात हैं। इंसानी ज़िंदगी पर जो असर होने वाली ये 4 चीज़ें हैं, अगर 4 चीज़ों में से किसी चीज़ की मुवाफ़क़त ना हो तो एक इंसान अच्छा पढ़ा लिखा नहीं कि वो तालीम याफ्ता होकर एक बावकार ज़िंदगी गुजार सके। इसके लिए तहरीक की जानिब से मुसलसल कई जगहों पर कोशिश हो रही है। उसी कोशिश का एक हिस्सा है कि असली तालीम के लिए जिद्दोजहद करना। इसमें बच्चों के साथ साथ पेरेंट्स का एक ताउन बहुत ज़रूरी है, एक ताल्लुक़ बहुत ज़रूरी है। हम में अक्सर लोग हम समझते हैं कि जिस तरीके से हम बच्चों को तालीम और तरबियत कर रहे हैं वो सब सही चल रहा है। अगर तालीम और तरबियत के हुनर को देखा जाए तो हमारे अंदर तालीम और तरबियत को ख़राब करने के तरीके ज़्यादा हैं। हम और आप इस बात को जानते हैं कि किसी के जहन में बात जब उतारनी हो तो सामने वाला पुरसुकून होकर सुनना चाहिए, उसका जहन हाजिर होना चाहिए, उसकी तवज्जो बटनी नहीं चाहिए। जैसे बच्चे रो रहे हैं, ऐसी हालत में बच्चों को तालीम देना किसी के लिए भी मुश्किल है, सिवाय कि कोई आदमी करामती अंदाज में कोई डाल दे। अब करामतें तो हमसे होने से रही, हमारे पास इंसानी तरीक़ा है, वो ये कि हम किसी के पुरसुकून होने के बाद हम उसको अपनी बात समझा सकते हैं। लेकिन घरों में बच्चों की तरबियत जिस अंदाज से हो रही है उसमें है ख्वाहिशात की परवरिश। ख्वाहिशात की परवरिश के बावजूद बच्चे के अंदर अपनी बात मनवाने का जज्बा ज़्यादा है, बड़ों की बात मानने का जज्बा कम है, जिसकी वजह से दरसगाह में पढ़ाने के वक्त में एक टीचर को सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि बच्चों को साइलेंट कराना होता है। किसी क्लास में बच्चे के लिए टीचर के लिए प्रॉब्लम होती है कि वो खामोश पहले कराए फिर उसके बाद उनको सिखाए। 10 मिनट प्लीज़ साइलेंट कीप साइलेंट के तर्जुमे चलते रहते हैं।
اس میں سب سے بڑا دخل یہ ہوتا ہے کہ والدین اپنے گھروں میں بچوں کو ماتحت بنانے کے کتنے عادی ہیں، وہ خاموش کرانے کے کتنے عادی ہیں، وہ بات منوانے کے لیے کتنے عادی ہیں۔ لیکن میں ہمارے گھروں کو دیکھتا ہوں تو بات منوانے کے کم، بات ماننے کے زیادہ، کہ ہم بچوں سے پوچھ کے کرتے ہیں تو گویا کہ بچہ حاکم ہوتا ہے ہمارے اوپر، وہی حصہ آتا ہے یہاں پہ۔ اگر ایک کلاس میں 20 بچے ہوں اور 5 بچے وہ اپنی عادت و اطوار کے اعتبار سے کلاس کے نظم کو بے ترتیب کرنا چاہیں تو ٹیچر کا تعلق ان 5 بچوں کے مقابل میں 15 بچوں پر بھی متاثر ہوتا ہے۔ اسی لیے تعلیم صرف ایک جگہ سے نہیں ہوتی، کوشش ایک جگہ سے نہیں ہوتی، پیرنٹس کی طرف سے بھی چاہیے کہ وہ بھی بچے کو آمادہ کر اسکول بھیجنے کے لیے طریقے پر آئیں تاکہ ایک ٹیچر کو پڑھانے میں سہولت مل سکے اور وہ ایک دن میں جو پڑھانا چاہتا ہے وہ پڑھا سکے اور سال بھر میں جتنی تعلیم دینے کی عادت ہو وہ کروا سکے۔ ورنہ یہ ہوگا کہ سال بھر میں جتنی چیزیں پڑھانی ہو کچھ وقت تو ہمارا پلیز سائلنٹ کیپ سائلنٹ میں چلا گیا اور اس کے بعد آمادہ کرنے کے بعد 1-2 مہینے کے بعد پڑھائی شروع کی۔ تو اس میں پیرنٹس اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اسکول ڈال دیے اب وہ بچہ پڑھ کے سیدھا ایک دم مینوفیکچر کی طرح ایک انمول بن کر آئے گا، ایسا نہیں۔ اسکول کے ہاتھ میں، ٹیچر کے ہاتھ میں بچہ قریب 5 گھنٹے ہوتا ہے اور 5 گھنٹے کے علاوہ بقیہ چیزوں میں وہ پیرنٹس کے پاس ہوتا ہے یا پیرنٹس جو ماحول دیتے ہیں وہاں ہوتا ہے۔ تو آپ اور ہم اندازہ کر سکتے ہیں دھوپ میں ٹھہرنے والا آدمی اور چھاؤں میں آدھے گھنٹہ ٹھہرنے والا آدمی، تو دھوپ میں اگر زیادہ ٹھہرے گا تو اس بندے پر دھوپ کے اثرات زیادہ ہوں، چھاؤں میں جتنی دیر ٹھہرے گا اتنے ہی اثرات ہوں۔ اسکول سے ہم اگر اتنی امید لگاتے ہیں کہ بچے کو اسکول کے گیٹ تک چھوڑ کے آنے کے بعد 10 سال کے بعد وہ ایسا انسان بن کے نکلے گا کہ پھر ہمارے تصورات سے بالا ہوگا، ایسا کرامتی اسکول آج تک کہیں نہیں ہے۔ ہمیں اور آپ کو دونوں یا بلکہ پیرنٹس اور بچے کے ساتھ اور ٹیچرز کے ساتھ ایک کوآپریٹ، ایک تعلق بنا کے رکھنے والی صورت ہے کہ آپ بچے کو اچھا کھلائیں، اچھا پلائیں، لیکن تعلیم پر بھی توجہ دلائیں۔ تعلیم پر توجہ کا طریقہ کیا ہے؟ روزانہ جو سلیبس پڑھایا جاتا ہے، سلیبس کے متعلق اہل علم کہتے ہیں کہ یہ روزانہ کھانا کھانے کی طرح، روزانہ کھانا جس انداز سے کھایا جاتا ہے کہ ایک پلیٹ میں ایک نوالا اٹھا کر کھایا جاتا ہے، پھر دوسرا نوالا اٹھا کر کھاتے ہیں، تیسرا نوالا اٹھا کر کھاتے ہیں۔ انسانی ذہن کے اعتبار سے یہ سلیبس بنایا جاتا ہے۔ اگر کوئی انسان پوری پلیٹ کا کھانا رکھ کر ایگزام کے موقع سے 1 مہینے کے اندر پورا کھانا کھانا چاہے تو وہ انسانی طریقے سے ہٹ کر کام کر رہا ہے، اور جو انسانی طریقے سے ہٹ کر کام کیا جاتا ہے یا تو کرامت کے ذریعے سے کام ہوتا ہے یا جادو کے ذریعے سے ہوتا ہے، اور دونوں صلاحیتیں ہمارے پاس نہیں ہیں۔ ہم انسان ہیں اور انسانی طریقے سے ہی کام کر سکتے ہیں۔ گھروں کے ماحول ہمارے پاس یہ ہے کہ بچہ اسکول سے آنے کے بعد اس کو کھیلنے دیجیے آپ، پھر اس کے بعد گھر کے کام کاج یا دعوتوں میں اتنا وقت صرف کیا جاتا ہے کہ کبھی کبھار ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اگر دعوت میں شرکت کے نمبرات دیے جائیں تو قریب 80% تو پیرنٹس نمبر اٹھائیں گے کہ ہم نے اتنے دعوت اٹینڈ کیا اور اتنا وقت دیا۔ پھر تعلیم پر وقت کب دیا؟ روز کا سلیبس کب پڑھایا ہم؟ اگر روز کا سلیبس نہیں پڑھائے تو ایگزام کے موقع سے اس کا سلیبس بہت زیادہ ہو جاتا ہے، پھر اس کو معنی تعلیم دلانا بہت مشکل ہوتا ہے، اور ایک کلاس میں بندہ کمزور ہوتا ہے تو اگلی کلاس میں اور کمزور ہو جاتا ہے۔ یہ چند وجوہات ہیں جو آج کی ابتدائی کلاس کے موقع سے ذہن سازی کے طور پر آپ تک پہنچائیں، اور بہت ساری باتیں ہیں جو تعلیم و تربیت کے لیے ہمارے پاس غلط طریقے رائج ہیں۔ انشاءاللہ اس ادارے کے تحت ایک ایسے نگران بھی ہمارے پاس موجود ہیں جو ماہر اطفال ہیں، جو تعلیم کے بھی بڑے ماہر ہیں، اور اتفاق یہ نہیں بلکہ علم کے لیے ان کے پاس اتنا درد ہے کہ کوئی انسان صرف اپنے بچوں کا درد لے کر چلتا ہے اور کوئی انسان ایک اسکول کا درد لے کر چلتا ہے، لیکن جس کی سرپرستی یہاں پر موجود ہے وہ پوری امت کا درد لے کر چلتا ہے، اور امت کا درد لے کر چلنے والے کی کہانی بالکل جداگانہ ہوتی ہے۔ ہم اپنے بچوں کے لیے خود غرض ہیں، لیکن جن کی سرپرستی میں یہ ادارہ ہے انہوں نے امت کا بہت بڑا درد اٹھایا ہوا ہے۔ آپ کا کوآپریٹ چاہیے، سب کا کوآپریٹ ہوگا، تعاون ہوگا، ایک دوسرے کا تال میل ہوگا تو ہمارے بچے ایک بہتر مستقبل کے نشان بن کر سامنے آ سکتے ہیں۔
چند باتیں آپ تک پہنچائی.